بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ٹوئٹا کرولا جی ایل آئی، جو 2010-11 ماڈل ہے، بہت ہی اچھے کنڈیشن کا ہے، بالکل نیا گاڑی ہے دوستو، بالکل زبردست کنڈیشن کا ہے اور قیمت جو ہے وہ بھی بہت مناسب ہے۔ ویڈیو کائنڈلی پلیز آخر تک دیکھ لیجئے، اس میں پورا ڈیٹیل ہم آپ کو بتائیں گے، ویڈیو میں پرائس کے بارے میں پورا ڈیٹیل آپ کو دیں گے۔ اگر آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اندر سے باہر سے دوستو بالکل صاف ستھری گاڑی ہے، بالکل زبردست کنڈیشن کا ہے۔ گیئر جو اس کا ہے مین والے، اور ڈور جو ہے اس کا آٹومیٹک ہے دوستو، بہت زبردست کنڈیشن کا ہے۔ اندر باہر سے بالکل صاف ستھری اپنے ہی حالت میں ہے دوستو، کوئی ڈینٹنگ پینٹنگ وغیرہ نہیں ہوا، کوئی اسکریچ وغیرہ نہیں ہے، اور گاڑی کا جو ہے کوئی میجر ایکسیڈنٹ چھوٹا وغیرہ ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوا، بالکل زبردست کنڈیشن کا ہے۔ 100% گارنٹی ہے انجن کا اور سسپینشن کا ہے دوستو، انجن میں کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، بالکل زبردست کنڈیشن کا ہے دوستو۔ ٹوئٹا کرولا جی ایل آئی 2010-11 ماڈل ہے، 1.3 مینول ہے اور ایکسیلنٹ جو ہے کنڈیشن ہے گاڑی کا، فرسٹ اونر ہے، اور 5 ٹچنگ فرام یعنی آؤٹ سائڈ میں جو ہے اس کا جو باہر ہے، چار پانچ جگہ میں جو ہے تھوڑی بہت ٹچنگ ہوئی ہے، باقی گاڑی جو ہے اپنی ہی حالت میں زبردست ہے اور کوئی میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، کوئی چھوٹا وغیرہ گاڑی میں ایکسیڈنٹ نہیں ہوا۔ 85,000 جو ہے کلو میٹر ڈرائیو ہو چکی ہے دوستو، پیٹرول میں ہے گاڑی دوستو، اور جو ہے گاڑی بالکل پاورفل یعنی پرفیکٹ انجن ہے اس کا، اور اے سی جو ہے چل ہے، اے سی اور ہیٹر دونوں اس کا آن ہے دوستو، اور سسپینشن اور انجن کا جو ہے 100% گارنٹی ہے دوستو۔ گاڑی کا جو لوکیشن ہے وہ ڈیفنس پوش 8 کراچی میں ہے دوستو، اور جس بھائی کو چاہیے، خریدنا چاہتا ہے یا گاڑی کو دیکھنا چاہتا ہے، گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن میں ہم پورا ڈیٹیل جو ہے اس کا مینشن کر دیں گے، اور بھائی جو بھیج رہا ہے، جو بھائی فروخت کرنا چاہتا ہے جس بھائی کا گاڑی ہے، اس کا کانٹیکٹ نمبر ہم مینشن کر دیں گے ڈسکرپشن میں، وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ جو ہے بات کر سکتے ہیں دوستو۔ انجن سسپینشن 100% گارنٹی کے ساتھ ہے، ٹائر کا کنڈیشن 80% اوکے ہے دوستو، باہر سے اندر سے بالکل جینون ہے، چار پانچ جگہ میں صرف ٹچنگ ہے باہر سے، اندر سے بالکل صاف ستھری ہے، اپنے جینون حالت میں ہے، انجن سسپینشن کا گارنٹی ہے، اور گاڑی جو ہے باقی آپ ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں، انجن جو ہے بالکل زبردست ہے، کوئی مکینیکل ایشو نہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ گاڑی کا جو ڈاکومنٹ ہے پورا کلیئر ہے، گاڑی کا جو کاغذات ہے اوریجنل ہے دوستو، اس میں بھی کوئی دو نمبر ہی نہیں ہے، بالکل اوریجنل بائی ہینڈ ہے، اور 1.3 مینول 2010-11 ماڈل ہے دوستو۔ بائی کا جو ڈیمانڈ ہے 1,590,000 بائی کا جو ہے ڈیمانڈ ہے، باقی آپ اس کے ساتھ جو ہے فون پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں دوستو۔ ڈاکومنٹ جو ہے پورا کلیئر ہے، اوریجنل ہے دوستو، بالکل کوئی دو نمبر ہی نہیں، 85,000 ڈرائیو ہو چکی ہے کراچی میں، گاڑی کا لوکیشن ہے، تو جس بھائی کو پسند ہے، خریدنا چاہتا ہے، ڈسکرپشن سے نمبر اٹھا کے بھائی کے ساتھ فون پہ بات کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے دوستو تو اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنے دعا میں یاد رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔